بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد ربي آخرا وباطنا أولا وآخرا. لك ربنا المحامد كلها تطرا. لك ربنا المحامد ظاهرا وباطنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي قدرا وقهرا. وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ناظرين، اسلام کی اعلیٰ ظرفی، اسلام کی اعلیٰ ظرفی کا مطلب یہ ہے کہ اسلام نے واجبات کے بعد ہمیں ایک ایسی سہولیات عطا کی ہیں کہ جن سہولیات کو ہم استعمال کریں تو اسلام ہمیں دو گنا، تین گنا، بلکہ اتنا اجر دیتا ہے کہ جتنا ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا. اسلام نے اس، یعنی اسلام کی اعلیٰ ظرفی کو السماحہ کے لفظ سے اس کو استعمال کیا ہے، اور السماحہ کا مطلب ہوتا ہے کہ جو چیز ہم پر واجب نہیں ہے اس چیز کو ہم جب استعمال کرتے ہیں تو اس کا بھی ہمیں شریعت ثواب دیتی ہے. مثال کے طور پر ایک چیز ہم پر واجب ہے، کسی کا حق ادا کرنا ہے، حق ادا کرنے میں ہم کچھ اضافی کام کرتے ہیں تو اس کو احسان کہتے ہیں. اگر ہم کسی سے اچھے طریقے سے ملتے ہیں، ہنس کر ملتے ہیں، اس کو طلاقۃ الوجہ کہا جاتا ہے، یعنی کھلے چہرے سے ملنا. تو یہ ساری چیزیں ان کا اجر ہے اور ان کا ثواب ہے. اسلام ایک ایسا وسیع اور آسان دین ہے، جتنا بڑا ہے اتنا آسان ہے، یعنی اس میں ہمیں ہر چیز ملے گی، لیکن ہر چیز آسانی کے ساتھ ملے گی. اسلام کی اعلیٰ ظرفی ہے. مثال کے طور پر سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، ای الادیان احب الی اللہ تعالی، تو فرمانے لگے الحنیفیت السمح. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ دینوں میں سے کون سا ایسا دین ہے جو اللہ رب العالمین کو سب سے زیادہ محبوب ہے، اللہ عز و جل سب سے زیادہ اس سے محبت کرتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا دین جو بالکل آسان ہو، جس میں سہولت ہو. صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے، حدیث کا نمبر 39 ہے، جس میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الدین یسرن، بے شک دین آسان ہے. ولن یشاد الدین احد الا غلبہ، دین میں کوئی بھی شخص وہ شدت پسندی چاہتا ہے، شدت کرنا چاہتا ہے، اس میں سختی کرنا چاہتا ہے، یہ دین اس پر غالب آ جاتا ہے. کیا مطلب؟ کہ جب بھی بندہ دین میں آسانیوں کو چھوڑ کر تنگیوں کی طرف جاتا ہے تو پھر یہ دین اس کو کاٹ کر رکھ دیتا ہے، یعنی وہ انسان پھر تنگیوں میں اور سختیوں میں چلا جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا فَصَدِّدُوا وَقَارِبُوا وَأَبْشِرُوا وَاسْتَعِينُوا بِالْغَدْوَةِ وَالرَّوْحَةِ وَشَيْءٍ مِّنَ الدُّلْجَى، لوگو کشادہ، اپنے آپ کو کشادہ کرو، لوگوں کو خوشخبریاں سناؤ، وَقَارِبُوا، لوگوں کو اپنے قریب کرو، وَأَبْشِرُوا، لوگوں کو خوشخبریاں سناؤ، وَاسْتَعِينُوا بِالْغَدْوَةِ وَالرَّوْحَةِ وَشَيْءٍ مِّنَ الدُّلْجَى، اور صبح شام اور رات کے کچھ حصے میں عبادت کر لیا کرو، یہ کافی ہے. یعنی اللہ رب العالمین نے کچھ چیزیں ہم پر فرض کی ہیں، لیکن سب سے پہلے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الدین یسرن، دین بہت آسان ہے، دین بہت آسان ہے. اس دین کو آج ہم نے بہت مشکل بنا دیا. دین اسلام نے ہر مرحلے میں ہمارا خیال کیا، ہر مرحلے میں، عبادات میں آپ دیکھ لیں، معاملات میں آپ دیکھ لیں، آپ کسی بھی چیز کو اٹھا کر دیکھ لیں کہ دین اسلام ہمارا کتنا ہمارا خیال رکھتا ہے، لیکن ہم اس میں اپنی طرف سے سختیاں پیدا کرتے ہیں. مثال کے طور پر کچھ مثالیں میں آپ کو سناتا ہوں. سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا، مسند احمد میں حدیث ہے، جلد 3 ہے، صفحہ 27 ہے، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اسمح یسمح لکا، لوگوں سے درگزر کرو، لوگوں کو معاف کرو، لوگوں پر احسان کرو، تم پر احسان کیا جائے گا. لوگوں کو معاف کرو، تمہیں معاف کر دیا جائے گا. لوگوں پر احسان کے ساتھ ساتھ لوگوں سے کھلے چہرے سے ملنا، کھلے چہرے سے لوگوں سے بات کرنا، اچھے طریقے سے بات کرنا، یہ جب لوگوں کے ساتھ ہمارا معاملہ ہوگا اس میں دنیاوی فائدے بھی ہیں اور اخروی فائدے بھی ہیں. مثال کے طور پر ایک حدیث ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کا ذکر کیا جو جنت میں صرف اس وجہ سے جائے گا،
وہ زیادہ کوئی نیکیاں نہیں کرتا تھا واجبات کے بعد، کوئی زیادہ نیکیاں نہیں تھی اس کے پاس، لیکن صرف اس وجہ سے کہ وہ شخص لوگوں کو جب قرضہ دیتا تھا تو اس میں سہولت کرتا تھا. مثال کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسند احمد میں حدیث ہے، جلد 6 ہے، صفحہ 421 ہے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دخل رجل الجنۃ بسماحتہ، ایک آدمی جنت میں اپنی سخاوت کرنے کی وجہ سے چلا گیا. سخاوت کس چیز میں کرتا تھا؟ قاضیاً و متقاضیہ، قرض لیتا اور قرض دیتا، یعنی جب کسی کچھ کوئی چیز دینی ہوتی اس وقت بھی اپنے نفس کے اندر وہ سخاوت پیدا کرتا تھا، جب کسی سے کوئی چیز لینی ہوتی تب بھی سخی بن کے. مثال کے طور پر میں نے کسی کو قرض دیا ہے، اب میں قرض جس کو دے چکا ہوں اس سے میں طلب کرنے جاتا ہوں، بھائی میں نے آپ کو قرض دیا تھا، اس قرض کو ادا کرنے کا وقت آ گیا. وہ بیچارہ کہتا ہے کہ بھائی میرے پاس فی الحال نہیں ہے، میں بہت تنگ ہوں، میرے ابھی حالات کچھ تنگ ہیں، میں ابھی آپ کو نہیں دے سکتا. یہ شخص کیا کہتا ہے؟ کوئی بات نہیں، اللہ تم پر آسانی کرے، ایک مہینے بعد دے دینا، 10 دن بعد دے دینا، یا جب تمہارے پاس ہوں تب دے دینا. ہاں اسے ضرورت ہے تو اس کو کچھ کہے کہ بھائی مجھے جلدی چاہیے. ہاں اگر یہ سختی کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، یہاں پر سختی کرنے کی اجازت موجود ہے کیونکہ اس نے اپنا حق لینا ہے. لیکن اگر یہ شخص نرمی کرتا ہے اس کا کیا فائدہ ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ آدمی جنت میں چلا جاتا ہے. کتنا چھوٹا سا عمل ہے، کوئی بہت بڑا عمل نہیں ہے، جس کو ہم اتنا بڑا عمل سمجھتے ہیں یہ بہت بڑا عمل نہیں ہے، ایک چھوٹا سا عمل ہے جس کی وجہ سے ایک آدمی جنت میں جا رہا ہے. اس سے واضح حدیث قرض کے اندر اور خرید و فروخت کے اندر، خرید و فروخت میں صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے، بلکہ اس سے پہلے ایک قرض والا واقعہ ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے جو کہ صحیح مسلم میں 1563 نمبر پر ہے. ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک آدمی کو قرض دیا ہوا تھا. یہ اس ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آدمی کو ڈھونڈنے کے لیے نکلے، اس آدمی کو ڈھونڈنے لگے تو وہ آدمی کہیں چھپ جاتا، کبھی کہیں چھپ جاتا، وہ آدمی سامنے نہیں آ رہا تھا. ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہے، تو اچانک ایک دن وہ آدمی سامنے آیا. ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، بھائی کہاں ہو، تم نے میرے پیسے دینے ہیں، تم میرے سامنے کیوں نہیں آتے؟ وہ کہنے لگا، انی معسرن. ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، اللہ. وہ کہنے لگا، واللہ اللہ او کما قال. وہ کہنے لگا، میں تنگ دست ہوں، میرے پاس پیسے نہیں ہیں آپ کو لوٹانے کے لیے، اس لیے میں آپ سے چھپ رہا تھا. ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، اللہ کی قسم کھاؤ، اللہ کی قسم کھا کے کہو کہ تم تنگ دست ہو. وہ کہنے لگا، اللہ کی قسم میرے پاس ابھی پیسے ادا کرنے کے لیے نہیں ہیں. ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے، چلو کوئی بات نہیں، جاؤ معاف کیا. پھر آگے حدیث بیان کی، کہنے لگے، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا تھا، فرما رہے تھے، من سره ان ينجي الله من كرب يوم القيامه فليتنفس عن معسر او وزع عنه او كما قال. جو شخص یہ پسند کرتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص یہ پسند کرتا ہے کہ قیامت والے دن قیامت کی مشکلات، قیامت کی اس پر جو آزمائشیں آنی ہیں اس سے اسے چھٹکارا مل جائے، جو شخص یہ پسند کرتا ہے، جس کو یہ بات اچھی لگتی ہے، وہ کیا کرے، فل یتنفس عن معسر، معسر یعنی جو تنگ دست ہے، جس کو قرض دیا تھا، جس سے کوئی چیز لینی تھی، اس پر آسانی کرے، او یزع عنہ، یا اس کو معاف کر دے، اس کا قرضہ معاف کر دے، قیامت کی پریشانیاں، قیامت کے دکھ یہ ختم ہو جائیں گے. اسلام نے ہر موقع پر ہم پر آسانیاں کی، ہم اس کو جو ہے اپنے آپ پر ظلم کرتے ہیں. اللہ رب العالمین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، صحیح مسلم میں حدیث ہے، ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز پر یہ بات فرض کر دی ہے کہ تم نے احسان کرنا ہے. یعنی احسان کا مطلب یہ ہے کوئی بھی کام کرنا اس کو اچھے طریقے سے کرنا ہے. پھر آگے وضاحت کی، فائدہ قتل تم فاحسن القتلا، جب کسی کو قتل کرنا ہے جو اچھے طریقے سے قتل کرنا ہے. مثال کے طور پر اگر کسی کافر کے ساتھ جنگ ہو رہی ہے اس کو تڑپا کر اس طریقے سے قتل نہیں کرنا کہ انسانیت بھی کانپ اٹھے، اس کو قتل کریں اگر اس کا قتل بنتا ہے، وگرنہ اس کو قتل نہیں کرنا. حد لگانی ہے تو اچھے طریقے سے حد لگائیں، یہ نہیں کہ لوگوں کو ایسے طریقے سے حد لگائیں کہ انسانیت بھی کانپ اٹھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، تو ایسا طریقہ استعمال نہیں کرنا. آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، وَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذِّبْحَ، جب جانوروں کو ذبح کرو تو اچھے طریقے سے ذبح کرو، وَلْيُحِدَّ أَحَدُكُمْ شَفْرَتَهُ وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ، اور چھری تیز کر لو. اور ایک روایت میں چھری جانوروں کے سامنے تیز نہیں کرنی چاہیے، جانوروں کو اس سے تکلیف ہوتی ہے، وہ دیکھتے ہیں کہ کیا یہ ہمارے لیے جو ہے وہ چھری تیز کی جا رہی ہے، تو جانوروں کو اس چیز سے تکلیف ہوتی. یہ ہے اسلام کی اعلیٰ ظرفی کہ اسلام ہر چیز کا خیال رکھتا ہے. اس سے آگے پھر اسلام جانوروں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنے کا حکم دیتا ہے.
आपने कई ऐसे वाक्यात सुने होंगे जिसमें एक आदमी एक औरत एक आदमी जो है वो कुत्ते को पानी पिलाने की वजह से, या एक औरत जो है वो कुत्ते को पानी पिलाने की वजह से वो जन्नत में चली जाती। जानवरों के साथ अच्छा सलूक, ये है इस्लाम की आला ज़र्फ़ी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, सहीहुल जामे के अंदर रिवायत मौजूद है, अलमुमिनु यअलफ़ व युअलफ़। मोमिन ऐसा होता है कि लोग उससे मिलते मिलाते हैं, उससे उल्फत होती है, उससे मोहब्बत होती है, वो खुद भी मोहब्बत करने वाला होता है, उससे भी लोग मोहब्बत करते हैं। वाला खैरा फ़ी मन ला यअलफ़ वला युअलफ़, ऐसे बंदे में कोई खैर नहीं है जो ना लोगों से मोहब्बत करता है ना लोग उससे मोहब्बत करते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे एक बहुत बड़ा कायदा बताया, वो कायदा क्या है? वह खैरुन्नासी अनफ़अहुम लिन्नासी, लोगों में सबसे बेहतरीन वो है जो लोगों के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद हो, लोगों के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद हो, जो लोगों के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है ऐसा शख्स वो सबसे बेहतरीन। लोगों के लिए फ़ायदेमंद, अगर हम लोगों के लिए फ़ायदा सोचते हैं, लोगों का फ़ायदा करते हैं, लोगों का नुकसान नहीं करते। हमारे एक उस्ताद कहा करते थे कि बेटा कभी चूहे वाली सिफत ना अपनाना। हम हैरानी से पूछते थे कि चूहे वाली सिफत क्या होती है। कहते किसी के घर जाता है, प्लास्टिक से उसकी भूख नहीं मरती, लेकिन प्लास्टिक की बोतलों को वो खाकर ख़राब करके आ जाता है, उसकी भूख नहीं मरती लेकिन किसी का नुकसान कर देता है। ऐसा कभी ना बनना। तो लोगों के लिए हमेशा फ़ायदा सोचें, ये इस्लाम ने हमें सोच दी। इस्लाम तंग नज़री नहीं, इस्लाम तंग नज़री नहीं देता है। इस्लाम ये नहीं कहता है कि ये काम तुमने कर लिया है अब तुम जन्नती हो। मिसाल के तौर पर मैं कहूँ कि मैं नमाज़ पढ़ता हूँ 5 वक्त की, मैं तहज्जुद पढ़ता हूँ, मैं रोज़े रखता हूँ, मैं ज़कात अदा करता हूँ, मैं जन्नती हूँ। इससे आगे भी एक इस्लाम है, इससे आगे जो इस्लाम है वो बेहतरीन इस्लाम है। वाजिबात तो अदा करता है, हर मुसलमान वाजिब अदा करता है, नमाज़ पढ़ता है, रोज़े रखता है, लेकिन इससे आगे जो आला मकाम है इस्लाम का उसको याद रखें। हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि क़्यामत वाला दिन होगा, सही मुस्लिम की रिवायत है 1560, क़्यामत वाला दिन है, एक ऐसे आदमी को लाया जाएगा जिसको अल्लाह ने बहुत माल दिया था, बड़ा मालदार बंदा है, उस बंदे को क़्यामत में अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने लाकर खड़ा किया जाएगा। फ़क़ाल लहू माज़ा अमिलता फ़िद दुनिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको कहेंगे दुनिया में कौन कौन से अमल किए तूने। वो कहेगा कि इससे पहले आप ससलम ने एक बात फरमाई कि वलायक तुमन अल्लाह हदीसा, अल्लाह से कोई भी बंदा आप कोई बात नहीं छुपा सकता, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन वैसे उससे पूछेंगे, वो कहेगा या रब्बी आती इतनी मालक फकुन तो उबाई उन्नास, ए मेरे रब तूने मुझे माल दिया था, मैं लोगों से खरीदो फरोख्त करता था, वकाना मिन खुलू की अलजवाजू, और मेरा ये अखलाक था, मेरी आदत थी कि मैं लोगों को सहूलत बहुत दिया करता था। फकुन तो अतयस्सरु अलल मूसरी, जो शख्स तंग दस्त होता, जो शख्स मुश्किलात में होता, मैं उसको वैसी चीज़ें दे दिया करता था, उससे पैसे नहीं लेता था, या किसी को उधार दे दिया उसके पास पैसे नहीं है उससे लेता ही नहीं था, वह उन ज़रुल मौसरा, और मैं मोहलत दे दिया करता था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया अना अहक्कु बिदामिन का तजावज़ु अन अब्दी, ये मेरा बंदा होकर लोगों के साथ ऐसा सलूक कर रहा है, ये मेरा बंदा होकर लोगों को माफ़ कर रहा है, ये मेरा बंदा होकर लोगों को सहूलतें दे रहा है, ये मेरा बंदा होकर लोगों के लिए अच्छे तरीके से लोगों के साथ पेश आ रहा है, अच्छे तरीके से खुले चेहरे से उनके साथ सहूलत, लोगों पर गुस्से नहीं होता, लोगों के साथ दुश्मनियाँ नहीं करता, लोगों से अपने बदले नहीं लेता, ऐसे शख्स मैं ज़्यादा हकदार हूँ भाई, मैं रब हूँ, मैं दुनिया में सबका रब हूँ, आखिरत में सबका रब हूँ, मैं सबको देता हूँ, सबको रोज़ी देता हूँ, आज इस बंदे को माफ़ करने का मेरा हक बनता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेंगे इस बंदे को माफ़ कर दो, उस बंदे को माफ़ कर दिया जाएगा। इसी तरह अता बिन फरूख ये कुरैशी कबीले के ग़ुलाम हैं, मुसनद अहमद में रिवायत है, जिल्द एक है, सफ़ा 338 है। ये कहते हैं उस्मान रज़ी अल्लाह तआला ने एक आदमी से ज़मीन ख़रीदी, अब वो आदमी ज़मीन बेचना नहीं चाहता था, या उस आदमी के पास कोई इस तरह का कोई मसला था कि वो आदमी ज़मीन बेच कर, यानी वादा करके ज़मीन बेचने का पता नहीं कहाँ चला गया, सामने ही नहीं आता था। एक दिन उस्मान रज़ी अल्लाह तआला को वो आदमी मिला, तो उस्मान रज़ी अल्लाह तआला कहने लगे भाई अब तुम्हारा माल मेरे पास पड़ा है, अपना माल आकर ले लो, अपने पैसे ले लो। तो वो कहने लगा कि मैं लोगों से मिलता हूँ, लोग मुझे मलामत करते हैं कि उस्मान रज़ी अल्लाह तआला से पैसे लोगे, उस्मान रज़ी अल्लाह तआला खलीफा हैं, या उस्मान रज़ी अल्लाह तआला इतने बड़े रुतबे के जो हैं वो सहाबी हैं, उनसे पैसे लोगे। तो कहने लगे उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कि भाई सिर्फ इस वजह से कि लोग तुम्हें मलामत कर रहे हैं कि उस्मान बहुत बड़ा आदमी है, उस्मान जो है वो खलीफा है, या उनके पास ये चीज़ है, उनसे पैसे लोगे, भाई मैं तुम्हें इख्तियार देता हूँ, तुम्हारी मर्ज़ी, ज़मीन बेचनी है बेच दो, अपना माल लेना ले लो, दोनों में से कोई चीज़ ले लो, मैं तुम्हारी ज़मीन ज़बरदस्ती नहीं रख सकता, तुम अपनी ज़मीन वापस लो अगर बेचनी है तो ठीक है मुझसे पैसे ले लो।
یہ تھا اسلام، یہ تھے صحابہ اکرام. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، سنن ترمذی میں روایت ہے 2488، فرمانے لگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الا اخبرکم بمن یحرم علیہ النار او بمن تحرم علیہ النار، کیا میں تمہیں ایسے آدمی کے بارے میں نہ بتاؤں کہ جو آدمی آگ پر حرام ہے اور آگ اس پر حرام ہے، نہ اس کو آگ چھو سکتی ہے نہ وہ آگ میں جائے گا. کون؟ علی کل قریب حین سہل، ہر ایسا آدمی جو لوگوں کے قریب ہونے والا ہے، آسانیاں کرنے والا ہے، لوگوں پر تنگیاں نہیں کرتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسا حکم دیا ہے؟ فسددوا وقاربوا وابشروا واستعینوا، لوگوں کے لیے کشادگیاں پیدا کرو. لوگوں کے لیے آج سختی کرنے کا مقام نہیں ہے. ہم لوگ سختیاں کرتے ہیں، ایک چھوٹا سا مسئلہ لیتے ہیں اور چھوٹے سے مسئلے پر سختی کرتے ہوئے بندے کو آج کافر کفر تک پہنچا دیتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں، یہ اسلام کا مقام نہیں ہے. اسلام کی اعلیٰ ظرفی کا مطلب یہ ہے کہ ہر چیز میں آسانی اسلام نے بھی ہم پر کی ہے، ہم بھی لوگوں پر کریں. اسلام نے ہمیں اسی چیز کا حکم دیا. اللہ رب العالمین ہمیں قرآن و حدیث سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ جو اسلام کی اعلیٰ ظرفی ہے اس کو سیکھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی اور لوگوں کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.